बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 17 सितंबर बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। आप जानते हैं कि इस वक्त मुल्क में एक अबूरी सेटअप के हवाले से बातचीत चल रही है, और जो अबूरी सेटअप की बातें करते हैं या जो ये मशवरा देते हैं कि कुछ महीनों के लिए अबूरी सेटअप हो, टेक्नोक्रेट्स पर मुश्तमिल, वो मईशत को संभालें और फिर उसके बाद इंतखाबात हों। इमरान खान ये चाहते हैं कि जब तक आप अवाम की मुंतखब शुदा हुकूमत को नहीं लाएंगे तब तक जो मामलात हैं वो हल नहीं हो सकेंगे और तब तक जो चीज़ें हैं वो हल नहीं होंगी। अब इमरान खान की जानिब से ये कहा जा रहा है कि टेक्नोक्रेट्स की तरफ ना जाएं, बल्कि हमें जल्द अज जल्द इंतखाबात की तरफ जाना होगा। इस सिलसिले में अब क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ये ख्वाहिश है और वो ये समझते हैं जी कि हमें एक अबूरी सेटअप बनाना चाहिए, अबूरी सेटअप अब यही हुकूमत बना के जाएगी। वो ये चाहते हैं कि ये अबूरी सेटअप हो और ये चंद महीने चले। हालांकि जो और इसमें इनकी ख्वाहिश ये भी है कि ये कोई तकर्री भी कर जाएं उस अबूरी सेटअप में, लेकिन इनके गले वो जजमेंट है इफ्तिखार चौधरी की, और उसमें इफ्तिखार चौधरी साहब के साथ जो हमारे साबिक चीफ जस्टिस हैं गुलजार, वो भी उस बेंच के हिस्सा थे। 3 रुकनी बेंच था। ये एक पिटीशन थी 30/2013, उसमें 3 रुकनी बेंच का फ़ैसला है जो उनके गले पड़ चुका है, और उसमें पिटिशनर ख्वाजा आसिफ थे। 2013 में ख्वाजा आसिफ ने एक पिटीशन फ़ाइल की थी और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और उसमें ये कहा था कि जो निगरान हुकूमत होगी, निगरान हुकूमत के ज़माने में जो तैनातियाँ, भर्तियाँ, पोस्टिंग और ट्रांसफ़र के बारे में फ़ैसला मांगा गया था कि बताया जाए कि अगर कोई अबूरी सेटअप बनता है, इंटरम सेटअप बनता है, तो उसके पास अख्तियारात क्या होंगे। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 3 रुकनी बेंच का अबूरी सेटअप के हवाले से फ़ैसला आ गया। उन्होंने डिटेल फ़ैसला दे दिया 42 सफ़ात पर, और उसमें जो अबूरी सेटअप है उसको डिफ़ाइन कर दिया, और अबूरी सेटअप को उन्होंने जो उसकी ज़िम्मेदारियाँ हैं या अख्तियारात हैं वो भी डिफ़ाइन कर दिए। अब जब वो फ़ैसला जो मैं आपके सामने शेयर करने जा रहा हूँ, जब वो आज तक इंटैक्ट है, अपनी जगह पे खड़ा है, ख्वाजा आसिफ उसमें पिटिशनर थे, तो फिर ये जो इमरान खान की राय के बरअक्स जो ये इम्पीडियम है, जिनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि हमें अबूरी सेटअप बनाना चाहिए तमाम स्टेक होल्डर्स की मुशावरत से, और उसको चंद महीने चलना चाहिए, उसके पास अख्तियारात क्या होंगे। उसके पास तो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के बाद तो अख्तियारात ही कोई नहीं है। वो तो छोटे मोटे मामूल के काम कर सकता है, ना वो कोई तकर्री कर सकता है, ना पोस्टिंग कर सकता है, ना वो ट्रांसफ़र कर सकता है, ना वो कोई लॉन्ग टर्म पॉलिसी बना सकता है। ये सुप्रीम कोर्ट का पाकिस्तान की जो साइटेशन है, जो जजमेंट है, इसमें चीफ़ जस्टिस थे, बेंच को हेड कर रहे थे जो साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी, जनाब जस्टिस एजाज़ चौधरी भी उसमें थे, और जस्टिस गुलजार अहमद भी थे। अब एजाज़ चौधरी, इफ्तिखार चौधरी और जस्टिस गुलजार, ये 3 रुकनी बेंच था जिन्होंने ये समाअत की थी। और ये जो पिटीशन थी, ये पिटीशन थी 30/2013 ख्वाजा मोहम्मद आसिफ बनाम फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान। इसमें जो वकला थे जो पेश हुए, इसमें मुख्तलिफ पिटीशन्स थी, उनको इकट्ठा किया गया, और इसमें जो पिटिशनर की तरफ से मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जो इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब, ये एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट थे और ये वकील थे ख्वाजा आसिफ के। इसी तरह इरफ़ान कादर थे, मिस्टर इरफ़ान कादर उस वक्त अटारनी जनरल थे, वो इसमें थे, और बाकी जो वकला थे मुख्तलिफ, शुएब शाहीन साहब जो इस वक्त हमारे सदर हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के, वो कुछ पिटिशनर्स की तरफ से थे। इसी तरह शाह खावर साहब भी थे, और मुख्तलिफ वकला थे जो इन सारे अदालत को असिस्ट कर रहे थे। ये जजमेंट है जो इफ्तिखार चौधरी ने डिफ़ाइन की, और इफ्तिखार चौधरी की तरफ से इसको लिखा गया। अब इस जजमेंट में इफ्तिखार चौधरी साहब ने सबसे पहले प्रेयर लिखी कि ख्वाजा आसिफ और बाकी पिटिशनर चाहते क्या हैं। उन्होंने कहा कि जो रिलीफ इनकी तरफ से सार्ट किया गया वो ये था कि अदालत डिक्लेयर करे इन द सर्कमस्टांसेस एफोरसेड द एक्ट्स ऑफ द केयर टेकर गवर्नमेंट इन अफेक्टिंग द एफोरसेड ट्रांसफ़र, पोस्टिंग्स, शफलिंग, नल एंड void ab initio and of no legal effect being in contravention of constitutional conventions and law, कि जो इंटरम हुकूमत के दौर में, अबूरी हुकूमत के दौर में जो ये तकर्रियाँ की गई हैं, ये ट्रांसफ़र किए गए हैं, ये मुख्तलिफ़ काम किए गए हैं, इन सबको गैर कानूनी डिक्लेयर किया जाए।
دوسرا ان کی طرف سے کہا گیا ان دا الٹرنیٹ ڈکلیئر دیٹ دی aforesaid acts of the caretaker government of passing and signing of the orders affecting the aforesaid transfer posting shuffling were never in fact signed and are passed and are communicated for further necessary action. Directing the circumstances aforesaid that all the posting transfer shuffling be reversed and the status quo and be ریورٹڈ ٹو دی پوزیشن وین دا کیئر ٹیکر گورنمنٹ واز وان، کہ جب جو عبوری حکومت ہے جب اس نے حلف لیا تھا تو اس وقت جو حالات تھے، جو اس وقت پوسٹنگ ٹرانسفر اور جو جس عہدے پر بیٹھا تھا انہی کو دوبارہ بحال کیا جائے. ڈائریکٹ دی فیڈریشن کیئر ٹیکر گورنمنٹ ٹو ریفرین فرام افیکٹنگ اینی فردر اپوائنٹمنٹس ٹرانسفر شفلنگ ڈیورنگ دیئر ریمیننگ ٹینیور، اور ساتھ جو عبوری سیٹ اپ ہے اس کو یہ کہا جائے کہ اس کا جو ریمیننگ ٹائم ہے اس میں وہ ایک خاص حد تک کام کریں اور اس حد کو کراس نہ کریں. یہ ساری تفصیل اس میں دی گئی. اب اس میں جو صفحہ نمبر 42 تھا اس میں عدالت کی طرف سے کچھ چیزیں ہیں وہ سامنے لائی گئیں، اور عدالت کی طرف سے کہا گیا کہ جو عبوری سیٹ اپ ہے جس کی خواہش اس وقت مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم کی ہے وہ کر کیا سکتی ہے. The touchstone of the parameters are laid down in the paras supra about the powers of the caretaker cabinet. It is declared and held as under کہ عبوری سیٹ اپ کر کیا سکتا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کو ڈکلیئر کر دیا. The orders of appointments, deputation, transfers as well as posting etc. of civil servants and chief executive officers of the statutory bodies, autonomous, semi-autonomous bodies, corporations, regulatory authorities etc. made by the caretaker cabinet are hereby declared to be void, illegal and of no legal effect, with effect from date of issuance of notification respectively, except the transfer and appointment of senior government officers including the chief secretaries and IGP of any province during the election process. کہ وہ کہا یہ گیا ہے کہ اس سارا جو پروسیس ہے اس پروسیس میں جتنی بھی پوسٹنگز کی گئی ہیں، جتنا ٹرانسفر کیا گیا ہے، جتنے نئے لوگوں کو ذمہ داریاں سونپی گئی ہیں وہ ساری غیر قانونی ہیں جو کیئر ٹیکر یا عبوری سیٹ اپ نے کی ہیں، سوائے آئی جی کی تبدیلی یا چیف سیکرٹری کی تبدیلی جو الیکشن پروسیس کے لیے ضروری تھی، باقی سب کو اڑا دیا. However, the federal government in exercise of its powers would be authorized to allow to continue any of such appointments transfers made by the caretaker cabinet government in any public interest subject to following requisite provisions of law. کہ اگر نئی حکومت آتی ہے اور وہ کیئر ٹیکر جو سیٹ اپ تھا اگر اس کو وہ کنٹینیو رکھتی ہے اور وہ یہ سمجھتی ہے کہ اس کو کنٹینیو رہنا چاہیے تو پھر تو وہی کنٹینیو رہے گی. اگر وہ یہ سمجھتی ہے کہ کنٹینیو نہیں رہنا چاہیے تو پھر وہ الٹیمیٹلی وہ فارغ ہو جائے گی اور اس کی جو حیثیت ہے وہ ختم ہو جائے گی، اور اس طریقے سے جو چیزیں ہیں وہ آئین اور قانون کے مطابق ہوں گی. اب یہ بہت اہم چیز تھی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کلیئر کر دیا کہ کس حد تک وہ کام کر سکتے ہیں. آگے انہوں نے پھر مختلف جو عہدے دار تھے یا مختلف لوگ تھے جو اس وقت اپوائنٹمنٹس ہو چکی تھیں ان کے حوالے سے بھی الگ سے انہوں نے فیصلہ دیا. آل دی آرڈرز آف ریموول اور ٹرانسفر ایز ویل ایز پوسٹنگ آن ڈیپوٹیشن آف سول سرونٹس اینڈ چیف ایگزیکٹو آفیسرز آف دی اسٹیچوٹری باڈی ان کے بارے میں حکم آ گیا. اسی طرح کنٹریکٹ امپلائز کے حوالے سے بھی احکامات جاری کر دیے، اور باقی ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ بھئی جب بھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوگا تو وہ یہ معاملات نہیں کرے گا جو قانون کے خلاف ہوں گے. اور ان کی طرف سے مزید یوں وضاحت دی گئی کہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے وہ آئین کی دفعہ 224(1) اور جو 201 اور 2 آرٹیکل جو 224 ہے سب آرٹیکل 1 اور 2 یا 244(a) کے تحت ہوتی ہے، اور یہ حکومت صرف معمول کے ضروری امور کے حل کا اختیار رکھتی ہے. مزید سپریم کورٹ آف پاکستان نے وضاحت ایسے کی کہ وہ ریاستی مشینری، ذرائع، افرادی قوت، وسائل استعمال کر سکتی ہے، اور قدرتی آفات کے آنے، جنگ کے شروع ہونے پر ناگہانی یا آفت کے وقوع پذیر ہونے یا دہشت گردی کے خلاف اقدامات کرنے کی مجاز ہوتی ہے. تاہم بڑے پالیسی فیصلے، یہ بڑی اہم بات ہے کہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے، جو عبوری سیٹ اپ ہے، وہ نہ تو بڑے پالیسی فیصلے کر سکتے ہیں، ملازمتوں کے دینے، افسران کی تبدیلی وہ نہیں کر سکتے، اور ایسی تمام بڑے فیصلے
عوام کے منتخب نمائندوں پر مشتمل آنے والی حکومت ہی کرے گی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے بڑا کلیئر کہہ دیا، میں دوبارہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو عبوری سیٹ اپ ہوگا وہ صرف معمول کے ضروری امور کے حل کا اختیار رکھتی ہے، اور ساتھ وہ ریاستی مشینری، ذرائع افرادی قوت، وسائل استعمال کر سکتی ہے، اور قدرتی آفات کے آنے، جنگ کے شروع ہونے پر، ناگہانی آفت کے وقوع پذیر ہونے یا دہشت گردی کے خلاف اقدامات کرنے کی مجاز ہوگی۔ تاہم بڑے پالیسی فیصلے، ملازمتوں کے دینے، افسران کی تبدیلی وہ نہیں کر سکے گی، اور ایسی تمام جو فیصلے ہیں وہ عوام کی منتخب حکومت کرے گی۔ فیصلے کے مطابق دستوری دفعات کے تحت ریاست اور اس کے معاملات عوام کے منتخب نمائندے ہی چلاتے ہیں، اور چونکہ نگران حکومت کے پاس نہ تو عوام کا مینڈیٹ ہوتا ہے اور نہ ہی عوام کی حمایت حاصل ہوتی ہے، اس لیے وہ مستقل پالیسی یا ایسی پالیسی اور فیصلہ کرنے سے اپنے آپ کو دور ہی رکھیں جن کے نتائج دور رس ہوں اور مستقبل پر وہ اثر انداز ہوں گے۔ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان فیصلہ دے گئی، یہ 43 صفحات پر مشتمل فیصلہ ہے۔ اب میں ان تجزیہ نگاروں سے پوچھنا چاہوں گا جو یہ کہتے ہیں کہ انتخابات سے پہلے معیشت کو بہتر کرنا ہوگا اور معیشت کے لیے آپ کو انٹرم سیٹ اپ بنانا ہوگا۔ انٹرم سیٹ اپ کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان ایک ججمنٹ دے چکی ہے خواجہ آصف کے کیس میں، اور اس کے بعد عمران خان جو کہہ رہے ہیں کہ آپ جلد از جلد زور دیں الیکشن پر، جتنے جلدی الیکشنز ہوں گے جو عوام کی منتخب حکومت ہے وہی آ کے مسائل حل کر سکتی ہے۔ جب انٹرم سیٹ اپ فیصلے نہیں لے سکتا، کوئی بڑے فیصلے نہیں کر سکتا، تو اس کو آپ ہمارے سر پر کیوں زیادہ لمبا عرصہ بٹھانا چاہتے ہیں؟ تو یہ میں نے آپ کے سامنے سپریم کورٹ کی وہ ججمنٹ رکھی ہے جس کی بنیاد پر جن کا خواب ہے کہ انٹرم سیٹ اپ کو لمبانا چاہیے وہ کیسے ختم ہوتا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔